وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی افواہیں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں اسلام آباد کے اندر، اور یہ ملاقات 23 مئی کو ہوئی شام کے ٹائم اور 35 منٹ تک جاری رہی، اور یہ ملاقات تب ہو رہی تھی جس وقت G84 والا جو آفس ہے پی ٹی آئی کا، اس پر پی ٹی آئی ساری اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہی تھی، ملبہ وہیں پڑا ہوا تھا، اور عمر ایوب جو ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ اس آفس کو گرانے میں محسن نقوی صاحب اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ان کی ذمہ داری ہے. تب محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بیٹھے چائے پی رہے تھے، اور بڑے خوشگوار موڈ میں یہ ساری گفتگو ہوئی. اسٹیبلشمنٹ کا جو ونڈو مولانا صاحب بند کر بیٹھے تھے، مولانا صاحب کے بہت قریبی دوست ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی لائن نہیں لے رہے تھے، باتیں نہیں سن رہے. ان کے قریبی لوگ بہت سارے پشاور سے جو لوگ تھے پاورفل اور بااثر، ان کی بات نہیں سن رہے. لاہور میں بھی ایک اہم شخصیت نے انہیں بات کرنے کی، اپنا میسیج دینے کی کوشش کی، ان کی بات بھی انہوں نے نہ سنی. کراچی والے بھی کچھ اس طرح گلہ کر رہے تھے. تو پھر صورتحال اب یہ بنی کہ وہ ونڈو کھول لی گئی ہے. وہ ونڈو محسن نقوی صاحب کی صورت میں پرائی ونڈو نہیں ہے مولانا فضل الرحمان کے لیے. اس کی وجوہات میں بتاتا ہوں آپ کو. جو محسن نقوی صاحب ہیں وہ میریٹ میں ٹھہرا کرتے تھے جب عمران گورنمنٹ گرانی تھی، تو میریٹ میں جب ٹھہرتے تھے تو آئی بی ان کا پیچھا کرتی تھی، تو وہ زگ زیگ ہو کے گاڑیوں سے نکل کے، کوئی 8-10-15 گاڑیاں انہوں نے اس کام کے لیے رکھی ہوتی تھیں، تو وہ نکل جایا کرتے تھے، سلپ کر جاتے تھے. پھر لاجز میں ایک ملاقات میں، اس میں شہباز شریف تھے، اس میں آصف علی زرداری تھے اور مولانا فضل الرحمان تھے، تو وہاں سے گزرتے ہوئے ان کا فوٹیج بن گیا. تو شہباز گل صاحب نے اسے ٹویٹ کر دیا اور کہا کہ عمران گورنمنٹ گرانے میں سب سے اہم کردار محسن نقوی صاحب ادا کر رہے ہیں، ان دنوں کی بات ہے. محسن نقوی صاحب کا عدم اعتماد کی تحریک میں ریڑھ کی ہڈی کا جو تھا وہ سارے کا سارا ان کا تھا، جو انہوں نے کردار ادا کیا. مولانا روٹ جاتے تھے تو وہ مولانا کو مناتے تھے، نواز شریف روٹ جاتے تھے تو وہ نواز شریف کو مناتے تھے، کیونکہ جو لیڈ تھی ساری وہ آصف علی زرداری صاحب کی تھی. آصف علی زرداری صاحب کا جو سارا روڈ میپ تھا اسے فالو کیا جا رہا تھا، تو اس روڈ میپ کو مولانا صاحب اور نواز شریف صاحب جہاں جہاں ڈس ایگریمنٹ ہوتا تھا، بلکہ لاجز کی ایک میٹنگ کا حوالہ جو ادھر ہم نے پتہ کیا، تو ادھر پتہ چلا کہ محسن نقوی صاحب نے پہلے نواز شریف صاحب سے رابطہ کیا، انہیں قائل کیا، پھر مولانا صاحب سے رابطہ کیا، مولانا صاحب کو ایک کمرے میں سائڈ پہ لے کے گئے، ان سے گپ شپ کی، انہیں منایا، انہیں کنونس کیا، اور پھر آپس میں سارے راضی نامہ ہوا اور یہاں سے چیزیں آگے بڑھیں. محسن نقوی صاحب اور فضل الرحمان صاحب کا قربت کا یہ عالم ہے کہ مولانا جب بھی لاہور آتے ہیں تو کئی دفعہ وہ محسن نقوی صاحب کے گھر میں ٹھہرتے ہیں اور وہ اسے اپنا گھر سمجھتے ہیں. یہ ان کی قربت کا عالم ہے، اور جو بریجنگ میں سارا چیزوں لے کر چلنے میں، اب یہ ونڈو جو کھلی ہے، جو کھولنے کی کوشش کی گئی ہے، مولانا صاحب نے اس کو کتنی ایکسیپٹیبلٹی دی ہے، نہیں دی ہے، مولانا صاحب نے جو وہ پیغام لائے تھے اسے فسیلیٹیٹ کیا ہے، نہیں کیا ہے، یہ کتنویں میٹنگ ہے، اس سے پہلے کتنی دفعہ رابطہ ہو چکا ہے، کتنے رابطے مزید ہونے ہیں، ہمیں صرف کل کی 23 والی میٹنگ کا پتہ ہے. 23 مئی سے پہلے مولانا صاحب سے محسن نقوی صاحب کیا ملے ہیں، نہیں ملے، کتنی دفعہ رابطہ پہلے ہو چکا ہے، اس کے بعد پھر کل والی جو میٹنگ ہوئی 23 والی، اس میں ڈسکشن میں کیا طے ہوا کہ دوبارہ کب ملیں گے، میٹنگ کا ایجنڈا کیا تھا. مولانا صاحب کو جو مینیج کیا ہے پی ٹی آئی میں وہ اسد قیصر نے کیا ہے، اور بہت زیادہ منجے ہوئے سیاستدان ہیں اسد قیصر، اور سب سے پرانے رفیق ہیں عمران خان صاحب کے. کیا مولانا صاحب نے اس رابطے کو اسد قیصر، جو ان کے اتحادی بھی ہیں اور مستقبل کے نقشے میں رنگ بھرنے کے لیے مولانا صاحب اور اسد قیصر اور یہ سارے لوگ بڑے لازم و ملزوم ہیں، کیا ان کو اعتماد میں لیا ہے، نہیں لیا؟ اگلے سٹیپ میں پھر جماعت اسلامی نے ساتھ آنا ہے، جی ڈی اے نے ساتھ آنا ہے، تو نقوی صاحب کیا پیغام لائے ہیں، سب سے اہم بات، اور اس پیغام میں مولانا صاحب نے انہیں کتنا فسیلیٹیٹ کیا ہے، خالی ہاتھ لٹا دیا ہے یا ان کی جھولی بھر دی ہے، اس کا تو جواب یا نقوی صاحب دے سکتے ہیں یا فضل الرحمان صاحب دے سکتے ہیں. فاتح شہباز خان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.